कराची। मेरे लिए कराची एक बिल्कुल नई जगह थी। मैंने कराची के बारे में जिस तरह सोचा था, लोगों और हालात को वैसे ही पाया। जिस तरह छोटे शहरों में मोहल्लेदारियां होती हैं, एक पड़ोसी दूसरे पड़ोसी का ख्याल रखता है, कराची में ऐसा कुछ ना था। शायद इसकी वजह ये है कि यहाँ पर बसने वाले लोग मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों से आते हैं और उनकी सकाफत, उनकी सोच और उनके रसूम और रवाज मुख्तलिफ होते हैं। अलबत्ता कराची के मकामी लोगों के रहने सहने का अपना ही एक मखसूस अंदाज है। शुरू में हमें अपने आप को यहाँ के माहौल के मुताबिक बनाने में बहुत से मसाइल पेश आए। उनमें सबसे बड़ा मसला स्कूल का था। अम्मी की ख्वाहिश थी कि मैं किसी अच्छे स्कूल में पढ़ूं। ड्रग रोड कॉलोनी का इलाका कराची शहर से काफी दूर था और वहाँ उस वक्त ज्यादा मयारी स्कूल ना थे। बिलाखिर मुझे एक स्कूल में दाखिल करा दिया गया और 1 महीने के बाद जब मेरी रिपोर्ट आई तो मैं क्लास में तीसरे नंबर पर था। मुझे बड़ी शाबाश मिली कि कोयटा से बिल्कुल एक नए माहौल में आने के बावजूद मैंने तीसरी पोजीशन हासिल की है। लेकिन वालिद साहब की ये शाबाश और हौसला अफजाई जल्द ही डांट डपट में तब्दील हो गई जब उन्हें पता चला कि क्लास में कुल 3 ही लड़के थे। जाहिर है ऐसे स्कूल में पढ़ना और पढ़ने के बाद ये उम्मीद रखना कि बहुत ही मयारी तालीम हासिल कर सकेंगे नामुमकिन था। उस इलाके के ज्यादातर लोग छोटे मोटे काम करते थे और पढ़ने लिखने का रिवाज ना था। मैं भी उन बच्चों के साथ क्रिकेट खेलने लगा। इससे पहले मैंने कभी क्रिकेट नहीं खेली थी। हमारे घर के सामने वाला मैदान शाम को 2 हिस्सों में तकसीम हो जाता था। एक तरफ हम क्रिकेट खेल रहे होते और दूसरी तरफ गुल्ली डंडे का मैच हो रहा होता था। गुल्ली डंडा खेलने और देखने वाले बहुत, जबकि क्रिकेट खेलने वाले बहुत कम तादाद में होते थे। हमारी तवज्जो भी गाहे बगाहे गुल्ली डंडे की तरफ मबजूल होती रहती थी। जब शाम करीब आने लगती तो बाजुकात गेंद गुम होने के बाइस या लड़कों के चले जाने की वजह से जो बच्चे कुछ खिलाड़ी रह जाते वो गुल्ली डंडे का मैच देखना शुरू कर देते। बच्चे खेल क्यों खेलते हैं, ये इसमें दिलचस्पी क्यों लेते हैं? अगर आप गौर करें तो मालूम होगा कि खेलने के अमल से इंसान अपने आप को हल्का फुल्का महसूस करने लगता है, जिस तरह उसकी परेशानियों का बोझ कम हो गया हो। अगर आप तमाम खेलों के खेलने की बुनियादी तरीके पर गौर करें तो आपको इनमें ये बात मुश्तरक नजर आएगी कि आप हर खेल में किसी चीज को झटक कर फेंकने की कोशिश करते हैं। फुटबॉल को देख लें, खिलाड़ी पांव से जोर से गेंद को खुद से दूर फेंकते हैं। क्रिकेट, वॉलीबॉल, टेनिस, हॉकी वगैरह, हत्ता कि अगर हम वो खेल भी खेलें जो तन्हा खेले जाते हैं, मसलन वेट लिफ्टिंग वगैरह, तो उनमें भी हम वजन को अपने से दूर ले जाते हैं। मेरे नजदीक खेलने का असल फलसफा दरहकीकत ये है कि आप खेलते हुए अपना कोई ना कोई बोझ उतार कर फेंकने की कोशिश करते हैं और ऐसा करने के बाद खुद को हल्का फुल्का महसूस करते हैं। ये भी इंसान की जबलत में शामिल है कि अगर वो असल बोझ ना फेंक सके तो वो कोई और बोझ फेंकता है। वो इशारों की जबान में या अपनी हरकत से अपनी मायूसी का इजहार करता है। क्या आपने कभी किसी शख्स को नहर के किनारे किसी का इंतजार करते देखा है? इंतजार या बोझ उतारने के लिए वो जमीन से कुछ कंकर उठाता है और नहर में फेंक देता है। ये बाग में होते हुए किसी टहनी से फूल या जमीन से घास उखाड़ कर फेंक देता है। कभी आपने किसी शख्स को गुस्से में बड़बड़ाते हुए देखा है? यहाँ भी ऊंची आवाज में वो दरहकीकत अपने गुस्से को फेंकता है। इसी तरह वो खुद को आरामदेह हालत में लाने के लिए वो मुख्तलिफ खेलों के जरिए अपनी जात के बोझ को उतारता है। आदत मजबूरी या मसलहत के तहत जबलत बन सकती है और ऐसा होने में काफी अरसा दरकार होता है। कुछ जबलतें पैदाइशी होती हैं और उनके पसे पर्दा कई सदियों का अमल दखल होता है। कभी मुशाहिदा कीजिएगा कि छोटा बच्चा पैदाइश के फौरन बाद अपनी मुट्ठी बंद रखता है और जो चीज उसके हाथ में थमा दी जाए वो उसे बगैर जाने पहचाने पकड़ लेता है और आम तौर पर उस वक्त तक नहीं छोड़ता जब तक आप खुद न छुड़ा लें। गोया कब्जा करना उसकी जबलत का हिस्सा है। जब तो इंसान हर चीज पर कब्जा करना चाहता है और तमाम उम्र वो इसी कब्जे को कायम रखने में गुजार देता है। इल्म, तजर्बा और शऊर उसे यकीनन कायल करते हैं और यूं कुछ लोग कम और कुछ लोग ज्यादा इस जबलत का असर लेते हैं। 60 या 70 साल की उम्र में इंसान जब अपने आखिरी मनाजिल तय कर रहा होता है तो उसकी ज़हनी सलाहियतें और यादाश्त कम होने लगती है, यानी इसका बचपन दोबारा जाग उठता है। ऐसे शख्स का बाकायदा टेस्ट किया जाता है जिसे ग्रास्प रिफ्लेक्स कहा जाता है। इस टेस्ट में अगर उसकी हथेली किसी नोकदार चीज से रगड़ा जाए तो वो शख्स फौरन हथेली को बंद करके इस चीज को पकड़ लेता है, यानी बचपन वाली आदत जो दर हकीकत जबलत है उस उम्र में एक बार फिर गालिब आ जाती है। इसीलिए तो हम कहते हैं कि बुढ़ापे में बचपन लौट आता है। अगरचा इल्म और शऊर सारी जिंदगी उसे हर चीज पा लेने की उस वहशियाना जबलत से निजात दिलाते रहते हैं। अगर आप बच्चे को गौर से देखें तो आप इस बात का मुशाहिदा करेंगे कि वो जरा बड़ा होने के बाद हर चीज को टटोलता है, उसे मुंह में डालने की कोशिश करता है। उसे कहीं भी कोई सुराख नजर आ जाए तो वो कोशिश करता है कि उसे देखे, टटोले और उसमें हाथ डाले। ये भी इंसानी जबलत है और इसी जबलत का ही नतीजा है कि इंसान पैदाइश से आखिरी वक्त तक जिंदगी भर चीजों के पीछे सरगर्दा रहता है, यानी वो इन्हें टटोलता रहता है और इसी जबलत के बाइस दुनिया में नई नई चीजें ईजाद होती हैं
اور نئی جگہیں دریافت ہوتی ہیں۔ ہمارے ہاں بچوں کی نشوونما کے دوران عادات اور جبلتوں میں تفریق نہیں کی جاتی۔ ایک بچہ جو بار بار اپنا ہونٹ دانتوں میں دباتا ہے یا جو بچہ ناخن چباتا ہے وہ دراصل کسی نفسیاتی مسئلے کا شکار ہوتا ہے۔ ایسے بچے کچھ دریافت کرنا چاہتے ہیں جبکہ والدین انہیں شرارتیں سمجھ کر روکتے ہیں اور نتیجتاً مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ ایک بچہ اپنے پہلے 4 سال میں مجموعی طور پر اتنی نئی چیزیں سیکھ لیتا ہے جو اگلے 14 سال میں سیکھی جانے والی چیزوں سے زیادہ ہوتی ہیں۔ اپنے بچپن کے اس دور میں بھی بڑے شوق سے مختلف کھیل کھیلا کرتا تھا اور کھیلنے کے بعد خود کو زیادہ توانا محسوس کیا کرتا تھا۔ شاید اسی لیے مجھے کھیلنے کے بعد پڑھائی میں زیادہ دلچسپی محسوس ہوتی تھی۔ ایک دفعہ بازار سے گزرتے ہوئے میں نے ایک مجمع دیکھا۔ عجیب سے حلیے والا ایک شخص اس مجمع کو لمبی عمر اور جوانی برقرار رکھنے والی دوائیاں بیچ رہا تھا۔ چرب زبان ہونے کی وجہ سے وہ لوگوں پر اپنے علم کی دھونس جمانے میں کامیاب نظر آ رہا تھا۔ اس کی عمر 35 یا 40 سال کے لگ بھگ ہوگی، لیکن لوگوں کو قائل کرنے کے لیے وہ خود کو 60 سال کا جوان بتا رہا تھا۔ غالباً 100-150 افراد اس آدمی کے ارد گرد جمع تھے۔ وہ مستقل چلا چلا کر بول رہا تھا۔ وہ سب کو خوش کرنے کے فن میں طاق تھا۔ داڑھی والے لوگوں کو خوش کرنے کے لیے مذہبی حوالے دے رہا تھا اور جوانوں اور رنگین مزاج نظر آنے والے لوگوں کے لیے فحش گفتگو بھی کر رہا تھا۔ وہ کوئی قصہ سنانا شروع کرتا اور جب وہ قصہ نقطۂ عروج پر پہنچتا تو وہ قصے کو روک کر اپنی جڑی بوٹیوں کی خوبیاں بیان کرنا شروع کر دیتا۔ اس عمر میں مجھے ان باتوں کا شعور نہیں تھا، لیکن اس دن کے بعد میں اکثر اس کی باتیں سننے کے لیے وہاں سے گزرتے ہوئے رک جایا کرتا تھا۔ بہت سے لوگ اس کی دوائیاں خریدا کرتے تھے۔ میں نے اس سے پہلے اس قسم کے مجمع کبھی نہیں دیکھے تھے۔ ایک دفعہ اس شخص نے ایک فلم کا حوالہ دیتے ہوئے یہ بات بتائی کہ اس فلم کے ہیرو نے اس کے والد سے جڑی بوٹیاں لے کر استعمال کی تھیں اور اسی لیے وہ 60 سال کی عمر میں بھی جوان نظر آتا ہے۔ فلم کا نام نادرہ تھا اور شاید ہیرو اعجاز یا حبیب تھا۔ مزے کی بات یہ تھی کہ وہ فلم اس بازار کے ایک سینما میں لگی ہوئی تھی اور اس فلم کا بورڈ بھی مجمع کے سامنے تھا۔ مجھ میں یہ تجسس پیدا ہوا کہ یہ فلم ضرور دیکھوں۔ میں نے اس بات کا اظہار شام کو کرکٹ کھیلتے ہوئے اپنے دوست سے کیا، جس نے یہ کہہ کر معذرت کر لی کہ سینما میں فلم دیکھنے پر اسے گھر سے مار پڑے گی۔ یہی بات جب میں نے گلی ڈنڈے کا میچ دیکھتے ہوئے ایک دوسرے دوست سے کہی تو اس نے نہ صرف فلم دیکھنے کی حامی بھر لی بلکہ یہ بھی بتایا کہ اس نے یہ فلم 2 بار دیکھی ہوئی ہے، لیکن یہ فلم اتنی اچھی ہے کہ وہ اس فلم کو تیسری بار بھی دیکھ سکتا ہے۔ چنانچہ ہم دونوں نے اگلے دن 3 بجے والا شو دیکھنے کا فیصلہ کیا۔ یہ میری زندگی کی پہلی فلم تھی۔ پیسے میں نے کرکٹ کا بال خریدنے کے بہانے امی جان سے لے لی اور یوں میں اپنے دوست کے ہمراہ سینما ہال پہنچا۔ میری خواہش تھی کہ میں سب سے اگلی سیٹ پر بیٹھوں۔ میرا خیال تھا کہ وہاں سے اسکرین زیادہ صاف نظر آئے گی، لیکن میرے اس دوست نے یہ بتایا کہ سینما میں فلم جتنی دور بیٹھ کر دیکھی جائے اتنی ہی صاف نظر آتی ہے۔ میں نے سینما ہال کو اندر سے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ میرے لیے وہ ایک نئی دنیا تھی۔ سینما ہال کافی بڑا تھا۔ اس میں بہت سی کرسیاں قطاروں میں اس طرح لگی ہوئی تھی کہ ہر پچھلی قطار اگلی قطار سے ذرا اونچی تھی۔ عجیب بات یہ تھی کہ چھت والے پنکھے دیواروں پر لگے ہوئے تھے۔ چونکہ حال لوگوں سے کھچا کھچ بھرا ہوا تھا اس لیے وہ پنکھے اس ہپ زدہ ماحول میں مزید گھٹن پیدا کر رہے تھے۔ بے انتہا شور کی وجہ سے ایک دوسرے سے بات کرنا محال تھا۔ اگر ایک طرف مونگ پھلی اور آلو کے چپس بیچنے والوں کا شور تھا تو دوسری طرف ٹھنڈی بوتلیں بیچنے والوں کی آوازیں اونچی تھیں۔ چونکہ فلم دیکھنے کے لیے میں گھر والوں کو بتائے بغیر آیا تھا اس لیے فلم دیکھتے ہوئے خوف کے ساتھ ندامت بھی محسوس ہو رہی تھی جو پہلی دفعہ فلم دیکھنے کے جوش کو کم کر رہی تھی۔ مجھے یوں لگ رہا تھا جیسے مجھ سے کوئی بہت بڑا گناہ سرزد ہو رہا ہو، لیکن اس کے باوجود میں ساری فلم کے دوران سیٹ پر چپک کر بیٹھا رہا اور میں نے 1 منٹ کے لیے بھی اپنی نظریں اسکرین سے نہ ہٹائیں۔ فلم ختم ہونے کے بعد جب میں گھر واپس لوٹ رہا تھا تو مجھے بہت ڈر لگ رہا تھا۔ میں سوچ رہا تھا کہ اگر گھر والوں کو پتہ چل گیا تو بہت مار پڑے گی، کیونکہ چوری چھپے فلم دیکھ کر میں نے بہت سے گناہ ایک ساتھ کر دیے تھے۔ سب سے پہلا گناہ تو یہ تھا کہ میں نے گھر والوں سے جھوٹ بولا تھا، پھر دھوکے سے امی جان سے پیسے لیے تھے، اور سب سے بڑا گناہ تو یہی فلم دیکھنا تھا جو اس زمانے میں بڑوں کے لیے بھی معیوب بات سمجھی جاتی تھی، اور میں نے اتنی کم عمری میں یہ بڑا کام کر دکھایا تھا۔ میری اس کیفیت کو دیکھ کر میرے دوست نے مجھے اپنی ایک آزمودہ ترکیب بتائی کہ اگر آپ ایک اینٹ پر دوسری اینٹ رکھ کر گھر چلے جائیں اور اگر گھر جانے تک اس اینٹ کو کوئی گرا نہ دے تو آپ بڑوں کی مار اور ڈانٹ ڈپٹ سے بچ جاتے ہیں۔ میں نے فوراً اس کی ترکیب پر عمل کرنے کا فیصلہ کیا اور گلی میں پڑی ہوئی ایک اینٹ پر دوسری اینٹ رکھ دی، لیکن پھر سوچا کہ گلی میں پڑی ہوئی ان اینٹوں کو دیکھ کر یوں ہی ہر شخص کا انہیں ٹھوکر مارنے کو دل چاہے گا، اور اگر کسی نے انہیں گرا دیا تو یہ ٹھوکر میرے لیے بہت تکلیف دہ ثابت ہوگی۔ چنانچہ میں گھر کے دروازے کے بالکل قریب پڑی ہوئی 2 اینٹوں کو ایک دوسرے کے اوپر رکھنے لگا۔ میں یہ کر ہی رہا تھا کہ اوپر سے ابا جی آ گئے اور انہوں نے غصے میں اینٹوں کو ٹھوکر مارتے ہوئے کہا، یہ کیا بےہودہ کام کر رہے ہو؟ چونکہ اینٹیں گر چکی تھی اور عمل پورا نہیں ہو سکا تھا اس لیے میری خوب پٹائی ہوئی، اور اس کے بعد نہ صرف میرا گھر سے باہر نکلنا بند ہو گیا بلکہ ابا جی نے وہ علاقہ ہی چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا۔